और एयर होस्टेस में सुबह शाम सैकड़ों लोगों को बटन दबाने पे कॉफी भी पिला रही है, बटन दबाने पे बोलो ना चाय भी पिला रही है, बटन दबा। और यहां तो बटन नहीं, चीख चीख के गला फाड़ देता था फिर तक चाय मिलती थी। वहां तो लाजिम है बटन दबने से पहले इशारा देखो कि किधर को बटन दबाने की कोशिश कर रहा है, बस इशारा देखो और फौरन हाजिर हो, क्या चाहिए आपको। नहीं आई मेरा ख्याल है बात। तो गुलामों से बदतर वो कंपनियां क्या लगती हैं, कंपनियां उसके नाम विरासत थोड़ी करेंगी, कंपनियां देखेंगी जब तक काम है निकालो। जहां ये एयर होस्टेस के हुस्न थोड़ा सा खराब होना शुरू हुआ, निकालो इसको मार्केट से। हमें बुढ़ी एयर होस्टेसें नहीं चाहिए, ऐसी चाहिए जो पैसेंजर को देखने में अच्छी लगे, पता चले यार ये एयरलाइन है खानदानी किस्म की। यहां एयर होस्टेस भी बड़ी खूबसूरत होती हैं, पता चले देख के। और यहां जिसका गुलाम भी नहीं मातहत बनाया था, वो क्या कर रहा है, वो जायदादे नाम करके जा रहा है, वो बूढ़ा होने पे छोड़ नहीं रहा, वो मोहब्बत कर रहा है, मेरे बच्चों की मां है। नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात। वो रिटायरमेंट पे छोड़, क्या हमारी अम्माओं को बूढ़ा होने पे हमारे अब्बाओं ने रिटायर कर दिया था क्या? कोई है यहां पर ऐसा शख्स जो ये कहे मेरी अम्मा जब बूढ़ी हुई तो मेरे अब्बा ने रिटायर कर दिया उनको? जवानी में तो फिर भी तलाक के रेशो होते हैं, बुढ़ापे में तो मियां बीवी अक्सर 99% बल्कि 99.99%, बहुत कम शादो नादिर ऐसे वाकयात होते हैं डिवोर्स के बुढ़ापे में। तो एक मर्द से उसको आजाद किया, हालांकि वो मर्द सारी जिम्मेदारियां उठा रहा था और उससे फितरी मोहब्बत भी कर रहा था, उसे अपना समझ रहा था, उसे अपनी कंपनी का मुलाजिम नहीं समझ रहा था, उसे अपने खानदान का फर्द समझ रहा था। उसे उस खानदान में देवर भी मिले, ससुर भी मिले और पूरा खानदान फजालहू नसबं व सेहरा, कुरान कह रहा है पूरा ससुराली खानदान मिल गया था उसको। तभी कितनी दफा मर्द अपनी बीवी को छोड़ने का इरादा करता है, मर्द का पूरा खानदान इन्वॉल्व हो जाता है, भाई हमारी भाभी है, ये हमारी बहू है, ये हमारे खानदान का हिस्सा है, कैसे छोड़ रहा है भाई तू। अरेंज मैरिज में छोड़ना, मुझे एक बात बताओ, लव मैरिज में बीवी को छोड़ना मुश्किल होता है या अरेंज मैरिज में? अरेंज में छोड़ना मुश्किल होता है ना, पूरा खानदान इन्वॉल्व होता है ना उसमें। तो गोरे ने कितना अच्छा लेबल लगाया, और आजकल जो हमारे सेकुलर कुव्वतें हैं वो यही लेबल लगा रही हैं कि हम औरत को क्या कर रहे हैं, मर्द की दस्तरस से आजाद करके उसको गुलाम। मैं मलेशिया में था, हम मछली खाने के लिए गए। जिन मुल्कों में मैं गया हूं ना जहां सुबह शाम मछली खाई जाती है, वहां मुझे अंदाजा हुआ कि मछली बहुत ज्यादा नहीं खाओ, दुम्बे खाया करो। मछली भी खाओ, बहुत जबरदस्त चीज है, डेली नहीं, डेली दुम्बा, गाय, बकरा। क्योंकि जो सुबह शाम मछली खाते हैं उन्हें दहशत नहीं है उन लोगों में। कोयटा में जाओ दुम्बे, कोयटा में जाओ दुम्बे, पेशावर में जाओ दुम्बे। कोई मलेशियन पेशावर वाले पठान और कोयटा वाले पठान उसका हाथ पकड़ ले, वो मलेशियन छुड़ा के दिखाए। ये फर्क है दुम्बे में और मछली में। मछली भी खाओ, मैं नहीं कह रहा कि नहीं खाओ, किसी दिन मुझे खाता हुआ देख लिया तो क्लिप आ जाएगा मेरे खिलाफ, इसलिए मैं कह रहा हूं खाओ। ठीक है, हमारे नबी ने मछली इतनी नहीं खाई है, हमारे नबी की खुराकें सिलेक्टेड थी, अल्लाह की तरफ से मुंतखब थी। हमारे नबी ने ऊंट का गोश्त खाया है सबसे ज्यादा, फिर बकरा खाया है, दुम्बा खाया है। ऊंट, दुम्बा, बकरा, ये ज्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोश्त में ये खुराक थी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पिछली उम्मतों में तारीफ थी ना कि जो नबी आएगा उसमें अलामतें क्या होंगी, उसमें ये भी थी कि गोश्त खोर होंगे, गोश्त खाने वाले होंगे। वेजिटेरियन बोलो नहीं, सब्जियां भी खाते हैं, ये नहीं कि सब्जियां हम नहीं खाते, लेकिन वेजिटेरियन उनको बोलते हैं जो सिर्फ सब्जियां खाते हैं। तो हमारे नबी सब्जी भी खाई है और गोश्त भी बहुत वाफर मिकदार में खाया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मलेशिया का मैं बता रहा था आपको, तो वो सुबह शाम मछली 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 मछली, तो वो अजीब से हो गए। वो बात नहीं है जो आदमी के मुक्के में पावर होती है ना, जो एक आवाज में एक गरज होती है, और मुक्के में क्या होती है, अभी दिल चाह रहा है किसी को लगा के बताओ। तो
وہاں میں نے ہمارا ارادہ ہوا موسلی کھاتے ہیں, موسلی بنگلہ دیشی زبان میں مچھلی کو موسلی بولتے ہیں. ہم نے کہا چلو یار موسلی کھا کے آتے ہیں. ہوٹل میں گئے, ایک خاتون بچہ واکر میں, اور ہمارے لیے وہ مچھلی بنا رہی ہے. کیا بنا رہی ہے؟ بچہ روتا ہے تو اس کو یوں یوں کر کے ہلاتی بھی ہے. میں نے کہا دیکھو یہ وہ خاتون ہے جس کو شوہر کی سرپرستی سے آزاد کیا گیا کہ تمہارا بھی کمانے کا اتنا حق ہے جتنا تمہارے شوہر کا. یہ لیبل کتنا زبردست ہے, گویا کمانا ایک حق ہے, تو حق تو ہر آدمی اپنے حق کے وصولی کے لیے لڑتا ہے, تو شوہر کا بھی جیسے حق ہے تمہارا بھی حق. حالانکہ تعبیر یہ ہونی چاہیے کہ تمہیں کھلانا شوہر کی ذمہ داری ہے, تمہیں کھلانا تمہارے اپنے اوپر نہیں ہے, یہ لیبل ہونا چاہیے. اس کو لیبل ہی کو چینج کر دیا. آپ دیکھو حق کے بجائے ذمہ داری کے لفظ سے تعبیر کرنا چاہیے. ذمہ داریاں جتنی کم ہو انسان اتنا آزاد ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. کمانا حق نہیں ہے, کمانا ذمہ داری ہے. یہ ذمہ داری اللہ نے مرد پہ ڈالی ہے, عورت کو اس ذمہ داری سے آزاد کیا ہے. کیسا میڈیا نے اور سیکولر قوتوں نے اتنی خوبصورت اسلام کی بات کا مطلب کیسے چینج کر دیا, لیبل کیسے چینج کر دیا. کمانے کو ذمہ داری کے بجائے کس سے تعبیر کر دیا؟ حق سے. جیسے تمہارا حق ہے ایسے ہی عورت کا بھی حق ہے. واڑے واہ, یہ ایسا ہی ہے جیسے ایک کمزور بچہ آپ کے پاس ہو اور باپ کے ذمے کو اس کو کھلائے. کوئی آ کے کہے نہیں باپ کے ذمے نہیں ہے, بچے کا بھی اتنا حق ہے کمانا جیسے باپ کا حق ہے, تو یہ بچے پہ ظلم ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ حق سے تعبیر نہیں ہوگا. میں نہیں کہہ رہا عورت بچے کی طرح ہوتی, کما سکتی ہے, سکتی کا مطلب یہ کہ اس کے پاس طاقت ہوتی ہے کمانے کی. کمانے کی پاور ہونے کے باوجود اللہ نے اس ذمہ داری سے اس کو سبکدوش کر دیا کہ اپنے گھر کو سنبھالے, اپنے بچوں کو اور اپنے شوہر کو اور اپنے خاندان کو, جس کو ہندی میں پریوار کہتے ہیں. تو عورت کی تو چمتکار ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ کیا خیال ہے؟ چمتکار کا لفظ پتہ ہے کیسے میں نے سیکھا؟ ہمارے ایک دوست تھے, ان کی ایک مرغی نے چوزا نکالا. اب وہ مرغی مر گئی ہوگی, کیا ہو گیا ہوگا, تو وہ چوزے کو ایک عدد ماں چاہیے تھی, تو انہوں نے رات کو چپکے سے دوسری مرغی کے نیچے وہ چوزا رکھ دیا اور اس نے ایکسیپٹ کر لیا. تو کہہ رہے چمتکار ہو گئی. وہاں سے میں نے یہ لفظ سیکھا, بہت پرانا واقعہ ہے یہ. تو مجھے نہیں پتا تھا یہ چمتکار کیسے کہتا. میں نے کہا چمتکار, انہوں نے کہا یہ چمتکار. پھر کسی سے پوچھا تو اس نے بتایا اس خوش, تو مجھے یاد رہ گیا. اور میں بھی یہ کرتا ہوں, ادھر سے چوزا نکالا ادھر کر دیا. کچھ مرغیاں ایکسیپٹ کرتی ہیں, کچھ طبیعت سے دھو ڈالتی ہیں اس کو, اگلے دن صبح جنازہ اٹھتا ہے اس کا. تو وہاں ہم نے کیا دیکھا, ایک خاتون ہے بچے کو واکر میں جھولا دے رہی ہیں اور ہمارے لیے کیا بنا رہی ہیں؟ مچھلی. ہم اس کے کیا لگتے ہیں؟ میں اس کا ماموں لگتا ہوں, میں اس کا خالو لگتا ہوں جو میری خدمت کر رہی ہے. میں نے کہا یہ دیکھو یہ ہے سوسائٹی. ہمیں اپنی مائیں یاد آتی ہیں, کیسی عزت کی زندگی انہوں نے گھروں میں گزاری. اپنے بچوں کو کھلانے کا الگ مزہ ہوتا ہے, کسٹمر کو کھلانے کا مزہ نہیں ہے. ماں جب بچے کو کھلاتی, یہ کھاتا بچہ ہے, پیٹ کس کا بھرتا ہے؟ ماں کا بھر رہا ہوتا ہے. تو یہ بچہ بھی پال رہی ہے اور ایک میاں کی خدمت سے اس کو نکال دیا اور سارا دن سینکڑوں کسٹمر کی خدمت کر رہی ہے. تو یہ ہے لبرل اور سیکولر قوتوں کا. اچھا, کچھ خواتین ڈسی ہوئی ہوتی ہیں ظالم شوہروں سے. وہ جب میرا بیان سنتی ہیں تو کہتی ہیں کہ اچھا ہے سیکولر اور لبرل قوتوں نے عورت کو شوہر کی دسترس سے باہر نکالا, ورنہ یہ میاں تو ظلم ہمارے اوپر ظلم کر رہے ہیں اور سسرال میں ہمارے اوپر ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے. اچھا ہے گورے نے آواز اٹھائی اور ان کمبختوں سے ہمیں نجات دی. ہم اپنا کما کے جاب کر کے کھا لیتے ہیں, اس میں ہم زیادہ عزت سے ہیں. اس طرح کے تبصرے آتے ہیں. ان خواتین سے گزارش ہے کہ سارے میاں آپ کے میاؤں جیسے بولو نہیں ہوتے. کچھ میاں, سارے میاں آپ کے میاؤں جیسے نہیں ہوتے. کچھ میاں میاؤں میاؤں کر رہے ہوتے ہیں بیگم کے سامنے. ہم ان میاؤں کی بات کر رہے ہیں جو نارمل ہوتے ہیں. باقی ظالم تو دنیا میں
ہر جگہ ہوتے ہیں. تو اس کا حل تو شریعت نے یہ کہا ہے کہ اس سے طلاق لو. یہ تھوڑی کہا ہے کہ جا کے ایک کی خدمت تم سے ہو نہیں رہی تو اب جا کے سینکڑوں کی خدمت شروع کر دو تم جا کے. اب خواتین کہیں گے طلاق لے کے کہاں جائیں, تو اسلام نے اس کا حل بتایا کہ مرد جب 2-2 3 شادیاں کریں گے نا تو آپ کو بہت اچھا مرد مل جائے گا. ابھی مل اس لیے نہیں رہا کہ اسلام کے حکم کو فالو نہیں کیا جا رہا. وہ پھر وہ اسلام کا قصور نہیں ہے, وہ سوسائٹی کا قصور ہے. سمجھتے ہو بات کو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو لیبل بڑے خاندانی بڑے اچھے گورا لگاتا ہے.